السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہے۔ دوستو آج ہم آپ کو ایک ایسی دوائی کے بارے میں بتائیں گے جو بڑے کام کی چیز ہے، ہومیوپیتھک میں بڑا نام ہے اس کا، دوائی کا۔ دوائی تو ایک ہے لیکن 10-12 علامتیں ہوں یہ ان کو دور کر سکتی ہے۔ ایسا سر درد جو کس کر باندھنے سے سکون آئے یہ اس کو ٹھیک کر سکتی ہے، اور ایسا مریض جس کو میٹھا کھانے کی بہت زیادہ عادت ہو یہ اس عادت کو چھڑا سکتی ہے۔ یہ ایسی دوائی ہے کہ اگر کسی نے کسی مجمع میں جانا ہو اور اس کو خوف آتا ہو، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہو، یا اس کی وجہ سے اگر پخانے آ جاتے ہوں، موشن لگ جاتے ہوں، تو یہ دوائی اس چیز کو ختم کر دے گی۔ ایسا مریض جس کو بہت اونچے اونچے ڈکار آتے ہیں یہ ان ڈکاروں کو ختم کر دے گی، اور ایسا مریض جس کو معدے کا السر ہو یہ دوائی اس کے لیے بہت اچھی دعا ہے، اور ایسا مریض جس کو پخانا آواز کے ساتھ آتا ہو یعنی پیٹ پیٹ کی آواز آتی ہو یہ اس کے لیے بڑی اچھی دعا ہے، اور ایسا مریض جس کو شہوت تو ٹھیک ہے لیکن جب ہی وہ قریب جاتا ہے تو شہوت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اس کے لیے یہ بڑی اچھی دعا ہے، اور ایسا مریض جس کو نچلے دھڑ کا فالج ہو گیا ہو ریڑھ کی وجہ سے، ریڑھ میں چوٹ کی وجہ سے یا حرام مغز کی وجہ سے، اس کی یہ بہت اچھی دعا ہے، اور ایسا مریض جس کی پنڈلیاں بہت سخت ہو گئی ہوں یہ اس کے لیے بہت اچھی دعا ہے، اور معدے کی تو بہت اچھی دعا ہے، اس کے ساتھ یہ آنکھوں کی بیماریوں کی بہت اچھی دعا ہے۔ آنکھوں کے جو اندرونی کونے ہیں وہ سوجے ہوں اور سرخ ہوں تو اس کے لیے بہت اچھی دعا ہے، اور ایسے نوزائیدہ بچے جن کی آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں یعنی صبح اٹھتے ہیں تو ان کی آنکھیں جو ہیں وہ چپکی ہوئی ہوتی ہیں، چاہے وہ چھوٹا بچہ ہو یا بڑا آدمی ہو، اس کے لیے بہت کمال کی یہ دعا ہے۔ اور جو گید یعنی جنہیں پنجابی میں گڈے کہتے ہیں وہ اگر آ جائیں تو اس کے لیے تو بہت ہی کام کی دعا ہے، اور پلکوں کے لیے بہت اچھی دعا ہے۔ تو یہ اتنی ساری جو دعائیں ہیں، اتنی ساری جو علامتیں ہیں، وہ صرف ایک دوائی ہے اس کے لیے، اس دوائی کا نام ہے آرجنٹم نائٹریکم۔ یہ 30 طاقت میں صبح دوپہر شام 3 مرتبہ کھانے سے پہلے دینی ہے، آرجنٹم نائٹریکم۔ تو یاد رکھیں کھانے کے دوران کولڈ ڈرنکس وغیرہ ایسی چیزیں جن کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں وہ استعمال بالکل نہیں کرنے، وہ دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ دوستو یہ دعا ہر گھر کی ضرورت ہے، اور یاد رکھیں ہومیوپیتھک دعا ایکسپائر نہیں ہوتی، چاہے 10 سال تک یہ خشک ہو جاتی ہے لیکن ایکسپائری اس کی کوئی نہیں ہے، تو یہ گھر میں رکھیں، کوئی ایسا کوئی اچانک مسئلہ پیش آ جائے تو یہ آپ کے کام آئے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔